سیاسی منظر نامے میں ذکر کرتے ہیں پنڈی بوائے کا۔ شیخ رشید کہتے ہیں مسائل ہیں، مہنگائی ہے، لیکن عمران خان کے علاوہ کوئی متبادل نہیں، حکومت کو 3 سال کا وقت دے دیں۔ وزیر ریلوے کہتے ہیں کہ شہباز شریف اور مریم نواز کے خلاف 2 نئے کیسز سامنے آنے والے ہیں۔ سابق وزیر اعظم کی وطن واپسی نہ آنے کی بھی پیشگوئی کر دی، کہا نواز شریف نے واپس نہیں آنا، نہیں آنا، نہیں آنا، بات ختم۔ مجھے پورا یقین ہے انشاءاللہ تعالی کہ اس مسائل سے فروری مارچ ہمارے لیے مشکل مہینے ہوں گے۔ فروری مارچ اونچ نیچ کے مہینے ہیں، آٹے کا مسئلہ ہوگا، بجلی کا مسئلہ ہوگا، گیس کا مسئلہ ہوگا، لیکن ہم ان مسائل سے عمران خان کی قیادت میں قوم کو نجات دلائیں گے۔ چلمن کے پیچھے جو ہے وہ تاون جاری ہے، گو نئے کیسز نکل رہے ہیں شہباز کے اور مریم صاحبہ کے، اور بڑے سیریس قسم کے کیسز طلوع پذیر ہونے والے ہیں۔ باقی بہت ساری افواہیں چل رہی ہیں، کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ شہباز شریف واپس آ سکتے ہیں، نواز شریف کو السلام علیکم ہے، میں پہلے بھی آپ سے کہہ چکا ہوں ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے، ویسے ہی آپ میڈیا ان کو روز کھانا بھی نہیں کھانے دے رہے، وہ جو کام کرنے گئے ہیں وہ تو کرنے دیں اس کو، جس کام کے لیے وہ لندن گئے ہیں اس میں آپ میڈیا روڑے اٹکا رہے ہیں۔